بارگاہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام میں خراج عقیدت پیش کرنے سے پہلے تمام مومنین کی بارگاہ میں گزارش کرتا ہوں کہ فرش عزا پر تشریف لے آئیں۔ مجلس کا آغاز ہو چکا ہے، شعر ملاحظہ فرمائیے گا۔ ہتھکڑی اس لیے سجاد کو پہنائی ہے، ہتھکڑی اس لیے سجاد کو پہنائی ہے، فوج بھی عابد بیمار سے گھبرائی ہے۔ ہتھکڑی اس لیے سجاد کو پہنائی ہے، فوج بھی عابد بیمار سے گھبرائی ہے۔ اپنی افواج کی کثرت کو بڑھا لے تو یزید، دست بیمار میں بھی زور ید اللہ ہے۔ اپنے افواج کی کثرت کو بڑھا لے تو یزید، دست بیمار میں بھی زور ید اللہ ہے۔ آنکھ میں اشک ہے اور سینے پہ ماتم کے نشاں، توجہ، آنکھ میں اشک ہے اور سینے پہ ماتم کے نشاں، کیسے کہہ دوں کہ میری قبر میں تنہائی ہے۔ آنکھ میں اشک ہے اور سینے پہ ماتم کے نشاں، کیسے کہہ دوں کہ میری قبر میں تنہائی ہے۔ غیر بستی میں جو سرور کا آزادار ملے، شعر سنیے گا۔ غیر بستی میں جو سرور کا آزادار ملے، مجھ کو محسوس یہ ہوتا ہے میرا بھائی ہے۔ غیر بستی میں جو سرور کا آزادار ملے، عارف صاحب، میرے بڑے بھائی عارف صاحب تشریف لے آئے ہیں، ہندوستان کے مشہور و معروف شاعر اور خطیب، ان کی طرف سے یہ شعر پڑھتا ہوں۔ غیر بستی میں جو سرور کا آزادار ملے، مجھ کو محسوس یہ ہوتا ہے میرا بھائی ہے۔ علماء کرام تشریف لا رہے ہیں، مجھ کو محسوس یہ ہوتا ہے میرا بھائی ہے۔ شعر ملاحظہ فرمائیے گا، انشاءاللہ محظوظ ہوں گے۔ ہتھکڑی اس لیے سجاد کو پہنائی ہے، فوج بھی عابد بیمار سے گھبرائی ہے۔ اپنی افواج کی کثرت کو بڑھا لے تو یزید، دست بیمار میں بھی زور ید اللہ ہے۔ آنکھ میں اشک ہے اور سینے پہ ماتم کے نشاں، کیسے کہہ دوں کہ میری قبر میں تنہائی ہے۔ غیر بستی میں جو سرور کا آزادار ملے، مجھ کو محسوس یہ ہوتا ہے میرا بھائی، شعر سنیے گا، مجھ کو محسوس یہ ہوتا ہے میرا بھائی ہے۔ اپنے کردار کو تم ایسا بنا ڈالو ندیم، خود زمانہ کہے شبیر کا شیدائی ہے۔ اپنے کردار کو تم ایسا بنا ڈالو ندیم، خود زمانہ کہے شبیر کا شیدائی ہے۔ صلوات پڑھے محمد والے محمد پر۔ اپنے کردار کو تم ایسا بنا ڈالو ندیم، خود زمانہ، صلوات پڑھے محمد والے محمد پر۔ اپنے کردار کو تم ایسا بنا ڈالو ندیم، خود زمانہ کہے شبیر کا شیدائی ہے۔ شعر پڑھتا ہوں، ملاحظہ فرمائیے گا۔ علی کے لال کے دل کا قرار ہے عباس، منافقوں کے لیے ذوالفقار ہے عباس۔ یہ ہاتھ کیا میرے مولا تمہارے روزے پر، تمہارے روزے پر یہ جانثار ہے عباس۔ زمانہ جس کو کرے گا سلام محشر تک، خدا کے دین پہ ایسی بہار ہے عباس۔ تمہارے روزے کی رونق پہ اے میرے مولا، پیمبروں کی جماعت نثار ہے عباس۔ ولی بھائی شعر سنیے گا، محظوظ ہوں گے انشاءاللہ۔ دیکھیے میں بڑی آہستہ آہستہ بات پہنچانے کا عادی ہوں، اور انشاءاللہ آپ تک بات پہنچے گی تو بولیں گے ضرور، اور مجمع کم اور زیادہ ہونا کسی بات کی دلیل نہیں ہے کہ کامیابی زیادہ مجمع میں ہی ملتی ہے۔ انشاءاللہ ہزاروں کا مجمع یہاں ہوگا جیسے جیسے وقت بڑھے گا اور خطیب کا وقت قریب آئے گا۔ یہ عزا خانہ، یہ مسجد عزاداروں سے لبریز ہو جائے گی۔ انعام صاحب، آپ بہت اچھی شاعری کرتے ہیں، شعر ملاحظہ فرمائیے انشاءاللہ۔ تمہارے روزے کی رونق پہ اے میرے مولا، پیمبروں کی جماعت نثار ہے عباس۔ شعر سنیے۔ ندیم آتی قیامت جو کہتے مولا حسین، ندیم آتی قیامت جو کہتے مولا حسین، یہ فوج شام تمہارا شکار ہے عباس۔ ندیم آتی قیامت جو کہتے مولا حسین، یہ فوج شام تمہارا شکار ہے عباس۔ دولت کے واسطے نہیں شہرت کے واسطے، دولت کے واسطے نہیں شہرت کے واسطے، میں ذکر کر رہا ہوں عبادت کے واسطے۔
دولت کے واسطے نہیں شہرت کے واسطے، میں ذکر کر رہا ہوں عبادت کے واسطے، کیسے نہ داد دیں گے مجھے عاشق امام، مجلس میں آ گیا ہوں میں شرکت کے واسطے، کیسے نہ داد دیں گے مجھے عاشق امام، مجلس میں آ گیا ہوں میں شرکت کے واسطے، اسد بھائی شعر سنیے، مجلس میں آ گیا ہوں میں شرکت کے واسطے، کیا خوف مجھ کو قبر کا، برزخ کا، حشر کا، کیا خوف مجھ کو قبر کا، برزخ کا، حشر کا، موجود ہیں حسین شفاعت کے واسطے، کیا خوف مجھ کو قبر کا، برزخ کا، حشر کا، موجود ہیں حسین شفاعت کے واسطے، موجود ہیں حسین شفاعت کے واسطے، پردہ اٹھا کے آئیے اے فاطمہ کے لال، ہم جی رہے ہیں تیری زیارت کے واسطے، پردہ اٹھا کے آئیے اے فاطمہ کے لال، ہم جی رہے ہیں تیری زیارت کے واسطے، شعر سنیے گا یہ بھی مقطع کا شعر ہے، ہم جی رہے ہیں تیری زیارت کے واسطے، کیسے بلائیں آئیں گی گھر پر میرے ندیم، عباس کا علم ہے حفاظت کے واسطے، کیسے بلائیں آئیں گی گھر پر میرے ندیم، عباس کا عالم ہے حفاظت کے واسطے، شعر سنیے گا یہاں سے، جناب علی اکبر کی بارگاہ میں کچھ اشعار پڑھتا ہوں اور اس کے بعد چار دو قطع مولا حسین کی بارگاہ میں اور آپ کی اس عبادت کو مکمل کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیے گا، کیسے بلائیں آئیں گی گھر پر میرے ندیم، عباس کا عالم ہے حفاظت کے، میرے ساتھ جڑ جائیے گا آپ، انشاءاللہ محظوظ ہوں گے، کیسے بلائیں آئیں گی گھر پر میرے ندیم، عباس کا علم ہے حفاظت کے واسطے، رب نے بخشی مجھے خیرات علی اکبر کی، منقبت پڑھتا ہوں دن رات علی اکبر کی، رب نے بخشی مجھے سوغات علی اکبر کی، منقبت پڑھتا ہوں دن رات علی اکبر کی، شعر سنیے گا، منقبت پڑھتا ہوں دن رات علی اکبر کی، اس کو اللہ نے ایک ساتھ دیے ساتھ پسر، مانگی راہب نے جو خیرات علی اکبر کی، اس کو اللہ نے ایک ساتھ دیے ساتھ پسر، مانگی راہب نے جو خیرات علی اکبر کی، اب یہاں سے شعر سنیے گا، ایک کلام آپ کی بارگاہ میں پڑھتا ہوں، مانگی راہب نے جو خیرات علی اکبر کی، کیا سمجھے کوئی کیا ہے رتبہ علی اکبر کا، کیا سمجھے کوئی کیا ہے رتبہ علی اکبر کا، ملتا ہے محمد سے چہرہ علی اکبر کا، کیا سمجھے کوئی کیا ہے رتبہ علی اکبر کا، ملتا ہے محمد سے چہرہ علی اکبر کا، ایسے ہے نمازوں سے رشتہ علی اکبر کا، باقی ہے اذانوں میں لہجہ علی اکبر کا، سنیے گا انشاءاللہ محظوظ ہوں گے، کیا سمجھے کوئی کیا ہے رتبہ علی اکبر کا، ملتا ہے محمد سے چہرہ علی اکبر کا، ایسے ہے نمازوں سے رشتہ علی اکبر کا، باقی ہے اذانوں میں لہجہ علی اکبر کا، شعر سنیے گا، ارے شبیر کے جھولے کو جبریل جھلاتے تھے، شبیر کے جھولے کو جبریل جھلاتے تھے، شبیر جھلاتے ہیں جھولا علی اکبر کا، تھوڑا حوصلہ بڑھائیں بھائی تاکہ سفر مکمل ہو جائے، شبیر جھلاتے ہیں جھولا علی اکبر کا، انعام صاحب علماء سے توجہ چاہتا ہوں، خطبہ سے توجہ چاہتا ہوں، سنیے گا انشاءاللہ شعر، کیا سمجھے کوئی کیا ہے رتبہ علی اکبر کا، ملتا ہے محمد سے چہرہ علی اکبر کا، ایسے ہے نمازوں سے رشتہ علی اکبر کا، باقی ہے اذانوں میں لہجہ علی اکبر کا، شبیر کے جھولے کو جبریل جھلاتے تھے، شبیر جھلاتے ہیں جھولا علی اکبر کا، شبیر جھلاتے ہیں جھولا علی اکبر کا، شبیر جھلاتے ہیں جھولا علی اکبر کا، ارے آجا در غازی پامو مانگی مرادیں لے، آجا در غازی پامو مانگی مرادیں لے، عباس لٹاتے ہیں صدقہ علی اکبر کا، اسد بھائی بات پہنچ رہی ہے نا، تو بولیے اگر بات آپ تک پہنچے، کیونکہ آپ کا حوصلہ میرا سفر آسان کرے گا، سنے گا انشاءاللہ، کیا سمجھے کوئی کیا ہے رتبہ علی اکبر کا، ملتا ہے محمد سے چہرہ علی اکبر کا، ایسے ہے نمازوں سے رشتہ علی اکبر کا، باقی ہے اذانوں میں لہجہ علی اکبر کا، شبیر کے جھولے کو جبریل جھلاتے تھے، شبیر جھلاتے ہیں جھولا علی اکبر کا، آجا در غازی پامو مانگ، ریحان صاحب، آجا در غازی پامو مانگی مرادیں لے، آجا در غازی پامو مانگی مرادیں لے، عباس لٹاتے ہیں صدقہ علی اکبر کا، عباس لٹاتے ہیں صدقہ علی اکبر کا، شعر سنیے گا، یوسف کے ہوئے چرچے،
لوگوں میں بہت، لیکن ہوتا ہے فرشتوں میں چرچا علی اکبر کا، یوسف کے ہوئے چرچے لوگوں میں بہت، لیکن ہوتا ہے فرشتوں میں چرچا علی اکبر کا۔ یہ شعر بھی آہستہ سے سنیے گا انشاءاللہ۔ مولا عباس علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں دعائیں مانگنے والے اور مولا کا علم اٹھانے والوں سے گزارش ہے کہ شعر سنیں کہ یوسف کے ہوئے چرچے لوگوں میں بہت، لیکن ہوتا ہے فرشتوں میں چرچا علی اکبر کا۔ کہتے تھے ادو بھاگو لڑنا نہ کوئی ان سے، اللہ اکبر اللہ اکبر، کہتے تھے ادو بھاگو لڑنا نہ کوئی ان سے، عباس کا حملہ ہے حملہ علی اکبر کا، عباس کا حملہ ہے حملہ علی اکبر کا۔ کہتے تھے ادو بھاگو لڑنا نہ کوئی ان سے، عباس کا حملہ ہے حملہ علی اکبر کا۔ یہاں سے میں پانچ شعر پڑھتا ہوں، ایک شعر جناب علی اکبر کی بارگاہ میں اور دو شعر مولا عباس علیہ الصلوۃ والسلام کے، ایک شعر جناب علی اکبر کی بارگاہ میں اور دو قطع مولا حسین کی بارگاہ میں، اور یہاں سے میں اپنا سفر مکمل کرتا ہوں۔ شعر سنیے گا۔ کیا سمجھے کوئی کیا ہے رتبہ علی اکبر کا، ملتا ہے محمد سے چہرہ علی اکبر کا، ایسے ہے نمازوں سے رشتہ علی اکبر کا، باقی ہے اذانوں میں لہجہ علی اکبر کا۔ شبیر کے جھولے کو جبریل جھلاتے تھے، شبیر جھلاتے ہیں جھولا علی اکبر کا، آجا در غازی پا منہ مانگی مرادیں لے، عباس لٹاتے ہیں صدقہ علی اکبر کا۔ کہتے تھے ادو بھاگو لڑنا نہ کوئی ان سے، عباس کا حملہ ہے حملہ علی اکبر کا، یوسف کے ہوئے چرچے لوگوں میں بہت، لیکن ہوتا ہے فرشتوں میں چرچا علی اکبر کا، ہوتا ہے فرشتوں میں چرچا علی اکبر کا۔ بھائی شعر سنیے گا۔ ہوتا ہے فرشتوں میں چرچا علی اکبر کا، ہوتا ہے فرشتوں میں، خدا کی قسم شعر سنیے گا، ہوتا ہے فرشتوں میں چرچا علی اکبر کا۔ شعر سنیے گا۔ ارے برچھی کی انی توڑی، ظالم کی انا توڑی، سنیے، برچھی کی انی توڑی، ظالم کی انا توڑی، ہوتا ہے فرشتوں میں چرچا علی اکبر کا، برچھی کی انی توڑی، ظالم کی انا توڑی، ہے کتنا کبھی دیکھو سینہ علی اکبر کا۔ برچھی کی انی توڑی، ظالم کی انا توڑی، ہے کتنا کبھی دیکھو سینہ علی۔ یہاں سے تین قطع سنیے گا، انشاءاللہ محظوظ ہوں گے۔ برچھی کی انی توڑی، ظالم کی انا توڑی، ہے کتنا کبھی دیکھو سینہ علی اکبر کا، کہیں علی کہیں زہرا کا چین لکھا ہے، کہیں علی کہیں زہرا کا چین لکھا ہے، جبھی پمیر شہ مشرقین لکھا ہے، کہیں علی کہیں زہرا کا چین لکھا ہے، جبھی پمیر شہ مشرقین لکھا ہے۔ فرشتوں پوچھتے ہو کیا لحد میں مجھ سے سوال، میرے کفن پا امام حسین، میرے کفن پا امام حسین لکھا ہے، میرے شعر سنیے گا یہاں سے، میرے کفن پا امام حسین لکھا ہے، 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 جو چاہتا تھا ظلم وہ کرنے نہیں دیا، جو چاہتا تھا ظلم وہ کرنے نہیں دیا، منصوبہ یزید ابھرنے نہیں دیا، جو چاہتا تھا ظلم وہ کرنے نہیں دیا، منصوبہ یزید ابھرنے نہیں دیا۔ زینب تیرے سلیقے تقریر کو سلام، تو نے کسی شہید کو مرنے نہیں دیا۔ اب یہ آخری قطعہ سنیے گا۔ تو نے کسی شہید کو مرنے نہیں دیا، انگاروں پر ماتم ہوگا اور آگ کا ماتم لکھا ہوا ہے۔ ایک مطلع اور ایک شعر سنیے گا، انشاءاللہ محظوظ ہوں گے۔ کہ تو نے کسی شہید کو مرنے نہیں دیا، پھول عقیدت کے کھلتے ہیں جلتے ہوئے انگاروں میں، پھول عقیدت کے کھلتے ہیں جلتے ہوئے انگاروں میں، ہوتا ہے شبیر کا ماتم تیروں میں تلواروں میں۔ اگر آپ کے دل کی بات ہو گئی ہو تو بول دیجئے گا۔ پھول عقیدت کے کھلتے ہیں جلتے ہوئے انگاروں میں، ہوتا ہے شبیر کا ماتم تیروں میں تلواروں میں، ارے گولی چلاؤ پتھر پھینکو چاہے کرو تم بمباری، کوئی مگر فرار نہیں ہے شہ کے ماتم داروں میں۔ گولی چلاؤ پتھر پھینکو چاہے کرو تم بمباری، کوئی مگر فرار نہیں ہے شہ کے ماتم داروں میں۔ ہمارے بڑے بھائی ولی صاحب کا حکم تھا، ان کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے آپ کی بارگاہ میں حاضر ہو گیا مومن، ان کی صحت و سلامتی کے لیے باواز بلا نعرہ صلوات۔